औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक जो है लोहे रद्द कमर दर अकरब है। ये ख़ास लो है जो कमर दर अकरब की नहूसत और उसकी बंदिश के ख़ात्मे के लिए एक बहुत ही मौसर रूहानी अमल है। अक्सर वीडियोज़ हर महीने अपलोड की जाती हैं मुख्तलिफ़ चैनल्स पे भी और हमारे चैनल पे भी, तो उसमें आपको उस हवाले से कमर दर अकरब का वक्त भी बताया जाता है, इस हवाले से उसका सदका और वजीफ़ा भी बताया जाता है। लेकिन इसके लिए ख़ास किस्म का कोई एक नक्श या कोई लो ऐसी नहीं अभी तक बनाई गई या बताई गई कि जो इसके नहूसत के असरात को ख़त्म करने के लिए बहुत मौसर हो। तो ये खसूसी लो जो है ये आपके लिए लेकर हाज़िर हुए हैं, जो कमर दर अकरब की नहूसत के ख़ात्मे के लिए, वो लोग जो उस नहूसत के ख़ात्मे के लिए कोई रेमेडी चाहते हैं, जो चाहते हैं कि इस नहूसती वक्त से कैसे बचा जा सके, या इस दौरान जो है अगर कोई काम करना चाह रहे हैं, चाहे कोई शादी का, रिश्ते का, चाहे कोई मकान की तमीर का, कोई सफ़र है, कोई काम ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ अमूर होते हैं, तो उन पे कोई किसी किस्म का नहूसती असरात ना आए, तो उसके लिए ये लो जो है बहुत मौसर है। ये अगर आप अपने पास रखते हैं तो कमर दर अकरब चाहे हर किसी भी माह आता है, आपको उसमें जो है वो नहूसती असरात से आपका एक बचाव होता है। ये एक तरह की शेल्टर का काम करता है, एक अम्ब्रेला का काम करता है। सबसे पहले तो बताना चाहूँगा इस माह मार्च के महीने में कि कमर दर अकरब जो है वो उसकी टाइमिंग जो है वो 13, 14 और 15 मार्च है। 13, 14, 15 मार्च को जो है वो कमर दर अकरब जो है वो आ रहा है। पीर के रोज़ जो है 13 मार्च को 1:48 पर ये टाइमिंग शुरू होगी कमर दर अकरब की, और मंगल 14 मार्च को चलेगी, और उसके बाद 15 मार्च बुध के रोज़ जो है वो 7:03 पर ये टाइमिंग जो है वो ख़त्म हो जाएगी। तो ये 3 दिन है, 13, 14 और 15। इस दौरान जो है वो ख़ास तौर पर किसी भी किस्म के मामलात जो कोई नया काम आप करना चाह रहे हैं उसके शुरू करने से एक तरह एहतियात करें। अगर करना चाहें तो सदका दे के आप कर सकते हैं। कमर दर अकरब की नहूसत से बचाव के लिए सदक़ात में जो है सफ़ेद रंग के सदक़ात बहुत इंपॉर्टेंट है। स्यारा कमर जो है वो इसका ज़ाती रंग सफ़ेद है, तो इस लिहाज से इसके लिए सफ़ेद रंग का सदका जो है, सफ़ेद रंग की अशिया का सदका बहुत मौसर है। ख़ास तौर पे चावल का सदका जो है वो सदका बहुत मौसर है। आप हस्ब तौफ़ीक 1 किलो, 2 किलो, 3 किलो, 4 किलो, जितना भी आप हस्ब तौफ़ीक कर सकते हैं, वो चावल जो है किसी ज़रूरतमंद को जो है वो बतौर राशन के तौर पे आप किसी को दे दें, तो ये एक बहुत ही मौसर अमल के तौर पे काम करेगा, बहुत मौसर सदका है। अब आगाज़ करते हैं आपके इस कमर दर अकरब की लो के हवाले से कि ये कमर दर अकरब की जो नहूसत है इसके ख़ात्मे के लिए ये कि नायाब लो है। तो ये कैसे तैयार होती है? सबसे पहले तो स्यारा कमर जैसा बाकी स्यारे हैं, इसी तरीके से हर स्यारे से मुतल्लिक़ कुछ अस्माउल हुस्ना है। जैसा स्यारा शम्स से मुतल्लिक़ अस्माउल हुस्ना या हय्यु या क़य्यूम है, और स्यारा मुश्तरी से मुतल्लिक़ अस्माउल हुस्ना जो है वो या कबीरू या मुतआलु है। इसी तरीके से स्यारा ज़ोहरा से मुतल्लिक़ अस्माउल हुस्ना या काफ़ियु या गनी हो। इसी तरीके से स्यारा कमर से मुतल्लिक़ जो अस्माउल हुस्ना है वो है या रहमानु या रहीम। तो या रहमानु या रहीमु के अदाद आपने निकाल लेने हैं, और वो अदाद जो हैं वो 556 बनते हैं। जैसे कि ये देख सकते हैं 556 अदाद हैं। या रहमानु या रहीमु अल्लाह ताला के 2 नाम हैं। इस तरीके से हिफाजत और किसी भी किस्म की नहूसत के ख़ात्मे के लिए, किसी भी किस्म की सितारों की गर्दिश के ख़ात्मे के लिए, कोई भी ऐसा रुजत का वक्त है और हबूत का वक्त है, तो उसके ख़ात्मे के लिए जो है, उससे हिफाजत के लिए अल्लाह ताला के 2 नाम है, या हाफिज़ु या हफीज़ु। तो या हाफिज़ु या हफीज़ु के अदाद भी आप निकाल लें। उसमें या हाफिज़ु या हफीज़ु के अदाद निकालें तो वो जो है वो 1987 बने हैं, और इन दोनों को अगर जमा करते हैं तो ये 2543 बनते हैं, और इनके अंदर से -30 निकाल लेते हैं नक्श बनाने के लिए मरबा, और उससे 2513 अदाद बनते हैं। उनको 4 पे डिवाइड करते हैं तो 628 जो है वो नक्शी अदद बनता है, और वापसी पे चूँकि 1 बच रहा है, उस हिसाब से कसर नंबर खाना नंबर 13 में कसर जो है वो होगी। अब 628 के मुताबिक आपने ये नक्श जो है, मरबा नक्श है, ये आपने पुर करना है। उसका तरीकाकार ये है
کہ اچھی سات کوئی بھی کمر کی ہو اس کے اندر یہ نقش جو ہے وہ خاص طور پہ تیار کیا جاتا ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس میں مربع نقش ایک گولڈن میٹل لینی ہے۔ گولڈن میٹل مختلف دھاتوں کو مکس کر کے ایک میٹل تیار کی جاتی ہے، گولڈن کلر کی ہوتی ہے، اور اس میٹل کو جو ہے وہ آپ اس پہ یہ مربع نقش کا 16 خانے کا نقش بنا لیں، اور 16 خانے بنانے کے بعد جو ہے وہ چال کے مطابق اس کو پر کرنا شروع کریں۔ حفاظت و حصار کر لیں، رجال الغیب کا خیال رکھیں، اور اس کے علاوہ جو ہے بخورات جو ہے وہ جلا لیں تاکہ خوشبو اچھی طریقے سے ہو، خود بوضو ہو کے قبلہ رخ ہو کے یا رجال الغیب کے مطابق جو سمت ہے اس کا تعین کر کے آپ بیٹھ جائیں، اور حفاظت و حصار جو ہے وہ اپنا کر لیں۔ حفاظت و حصار کرنا اس لیے ضروری کہ اگر آپ وہ نہیں کریں گے تو رجت ہونے کا امکان ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ مٹھائی جو ہے سفید رنگ کی کوئی میٹھی شے جو ہے وہ آپ اپنے پاس برفی کی شکل میں یا کسی بھی اور بھی کوئی ایسی مٹھائی جو آپ کے پاس ہے، کھیر ہے، وہ آپ اپنے پاس رکھ لیں، اور یا کھانے کی کوئی بھی چیز جو ہے سفید رنگ میں ہے وہ آپ اپنے پاس رکھ لیں، اور عمل کے خاتمے کے بعد بنانے کے بعد جو ہے وہ ضرورت مندوں میں وہ تقسیم کر دیں۔ اور آغاز کے لیے آپ جو ہے وہ 628 629 630 631 632 633 634 635 36 37 38 اور اس کے بعد جو ہے 39 38 کے بعد جو 39 اور 40 پہ جہاں آپ جاتے ہیں تو وہاں آپ کا 13 نمبر خانہ آ جاتا ہے جس پہ آپ نے کسر دے دینی ہے۔ اس کے بعد 42 43 اور 44 اس کا اصل نقش کی ایک نشانی یہ ہوتی ہے کہ چاروں طرف سے آپ اگر ان کو مجموعہ کریں تو ایک جیسا مجموعہ آتا ہے، تو یہ جو ہے عمل تیار ہو گیا ہے۔ 2 اسماء الحسنی اس میں جو ہے یا حافظ یا حفیظو ہے کا سیٹ ہے، اور ایک جو دوسرا ہے یا رحمان یا رحیم کا، تو ان کے مجموعی داد سے یہ جو ہے لوہے رد قمر در اقرب جو ہے وہ تیار کی گئی ہے۔ اس لو کو جو کندہ کر دیں، اور دوسری طرف جو ہے سیارہ قمر کے جو طلسمات ہیں ان کو کندہ کر لیں، اور اس کے ساتھ سیارہ قمر کے جو خاتم ہے وہ بھی دوسری سائڈ پہ آپ کندہ کر لیں۔ کھدائی کر کے بنائیں۔ اکثر دیکھا گیا کہ جو لوگ ٹھپے والی لو بنا لیتے ہیں کہ جیسے ڈائی بنی ہوتی ہے اور ڈائی میں مشین پر تیار ہوتی ہے، وہ لو اثر انداز نہیں ہوتی، نہ کوئی فائدہ کرتی ہے۔ بہت سارے لوگ وہ لو بنوا کے پھر رہے ہوتے ہیں اور بہت عرصے سے وہ کہتے ہیں کہ ہم نے لو بنوائی ہے لیکن کوئی فائدہ نہیں ہو رہا، کیونکہ ٹھپے والی لو جو ہے وہ فائدہ نہیں دیتی۔ تو اس لیے کھدائی کر کے لو بنوائیں گے، وہ پراپر لو ہوتی ہے۔ اس کے بعد چارجنگ کی جاتی ہے اس پہ پڑھائی کے حساب سے اس کے جو اعداد ہیں دونوں اسماء الحسنی کے 2543 جو بن رہے ہیں اعداد، ان دونوں اس کے مطابق جو ہے وہ آپ پڑھائی کریں، اور اس لو کے اوپر پڑھائی کریں، ورد کریں، اس کا چارجنگ کریں۔ اس کے بعد لو جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ ڈیلیور کر دی جائے گی۔ جو لوگ لوہے رد قمر در اقرب بنوانا چاہتے ہیں اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ نام اور والدہ کا نام اپنی انداز و نمبر کے ساتھ جو ہے واٹس ایپ کر دیں۔ ہدیہ جو ہے جائز کیش، زپ پیسہ یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعہ بھیج سکتے ہیں، اور اپنا ایڈریس جو ہے واٹس ایپ کر دیں۔ آپ کے ایڈریس پہ جو ہے لو تیار کر کے بھیج دی جائے گی۔ تقریباً 2 یا 3 دن میں جو ہے وہ لو ڈیلیور ہو جاتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ریڈی لیٹر پیڈ پہ اس کا پاس رکھنے کا طریقہ کار بہت مختصر سا ہے۔ آپ اس کو الماری میں رکھیں، دراز میں رکھیں، بریف کیس میں رکھیں، آپ اس کو ہینڈ بیگ میں رکھ لیں، اپنے گھر میں رکھ لیں، آفس میں رکھ لیں، دفتر میں رکھ لیں، دکان پہ رکھ لیں، کہیں بھی آپ اس کو دستاویزات کے ہمراہ رکھ سکتے ہیں۔ اس کو پہننا ضروری نہیں ہے، اگر پہننا چاہیں تو اچھی بات ہے، نہیں بھی پہننا چاہتے تو کوئی بات نہیں، اس کو اپنے پاس کہیں بھی اپنے گھر میں، آفس میں، دکان پہ رکھ دیں، تو اللہ کے فضل و کرم سے آپ قمر در اقرب کی جو نحوستیں ہیں، گردشیں ہیں، بندشیں ہیں، ان سے خود کو محفوظ رکھیں گے۔ اور یہ لو ایسی ہے کہ یہ ہر ماہ چونکہ قمر در اقرب کا وقت آتا ہے، بیسیکلی یہ حبوط قمر ہی کا وقت ہے، یعنی جیسے شرف قمر ہے یہ اس کا پازیٹیو وقت ہے، اور جس میں سیارہ قمر جو اپنی اعلیٰ ترین طاقتوں پہ ہوتا ہے، اسی طریقے سے یہ جو وقت قمر در اقرب کا ہے یہ منفی ترین وقت ہے، نیگیٹو وقت ہے۔ تو اس کے نحوست کے خاتمے کے لیے یہ لو جو ہے بہت ہی مؤثر ریمیڈی کا کام کرتی ہے۔ تو اس کے علاوہ اگر آپ اس لو کے علاوہ کوئی اور لو بنوانا چاہتے ہیں جیسے لوہے مشتری، لوہے طارت، لوہے مریخ، لوہے زہرہ، 7 ستاروں کی لو، تو آپ اس سلسلے میں بھی ہمارے نمبر سکرین پہ دیے ہوئے ہیں، آپ اس پہ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ اپنا لکی سٹون حاصل کرنا چاہتے ہیں، جاننا چاہتے ہیں، ہمارے پاس اصل اوریجنل سٹون موجود ہوتے ہیں، تو آپ اس متعلق معلومات کے لیے ہمیں اپنا نام، والدہ کا نام، ڈیٹ آف برتھ جو ہے وہ واٹس ایپ کر دیں تو آپ کو سٹون بتا دیا جائے گا۔
اس کے علاوہ اگر آپ کو ذائچہ استخارہ بنوانا چاہتے ہیں، اپنا مسائل کے حل کے لیے کوئی ریمیڈی جاننا چاہتے ہیں، تو آپ ہمارے نمبرز جو ہیں دیے ہوئے ہیں واٹس ایپ کے، اس پہ آپ ہمارے سے واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ دعا گو کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے بہتری آسانی کامیابی عطا فرمائے۔ والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔